أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین، اس ویڈیو کے اندر آپ کو کوئی ایسا مقدمہ جو کہ آپ پر ناحق کیا گیا ہے، آپ کو پھنسایا گیا ہے اور آپ پر ایسے الزام لگا دیا گیا ہے، ناحق آپ کو پھنسایا گیا ہے، تو اس سے خلاصی پانے کے لیے ایک دعا ہے کہ اس کو آپ پڑھیں انشاءاللہ کہ 7 دن کے اندر اندر اس مقدمے سے آپ خلاصی پائیں گے. کہ مقدمہ اس میں یہ ہے کہ آپ کا اس میں قصور بالکل نہ ہو، تب آپ یہ عمل کریں. اگر آپ کا اس میں قصور ہے، اس میں آپ کی زیادتی ہے، تو پھر آپ یہ عمل نہیں کریں گے، بلکہ اپنا قصور اس کی سزا آپ بھگتیں. جو ناحق طور پر بغیر کسی وجہ کے پھنس چکے ہیں، وہ چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو، تو اس کے لیے دعا ہے. وہ دعا یہ ہے کہ اللہم استرنا بسترک الدائم الجمیل الباقی الذی سترت بہ نفسک فلا عین تراک یا ستار یا دائم یا جمیل یا باقی. اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور درمیان میں اس دعا کو 7 مرتبہ 7 دن تک لگاتار، اس میں ناغہ نہ ہو، یہ کرنا ہے. انشاءاللہ 7 دن آپ یہ پورے عمل کریں گے تو جتنے بھی بڑا مقدمہ ہے جس میں آپ کو پھنسایا جا رہا ہے، جس میں آپ پر الزام لگایا جا رہا ہے اور آپ سے ہر جانا لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس سے آپ ایسے بری ہو جائیں گے کہ آپ نے کہ وہ خود بلکہ آپ سے آ کر معافی بھی مانگیں گے اور آپ کو اپنے گھر تک چھوڑ کر آئیں گے کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے، ہم سے زیادتی ہو چکی ہے، آپ بالکل بے قصور ہیں، آپ کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. وہ آپ سے معافی کے طلبگار ہوں گے انشاءاللہ. دعا ہے کہ جتنے بھی لوگ ناحق طور پر جیلوں کے اندر مقدمات کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، اللہ پاک ان سب کو خلاص عطا فرمائے. آمین. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.